रब फी मकादीर उमूरिही तहबितु इलैकुम व तस्दुरु मिन बुयूतिकुम। ए अहले बैत, खुदा अपनी मखलूकात में से जिसकी तकदीर लिखने का इरादा करता है पहले आपके घर में नाजिल करता है, यहां से सारी कायनात में तकसीम होता है, जिसकी भी तकदीर। अब रब्ते मसाइब के लिए, अलबत्ता अब तक मसाइब पर मैं नहीं आया, लेकिन मुझे अंदाजा है कि इस पर आप घिरिया करेंगे, लिहाजा मैंने रब्ते मसाइब कह दिया। बीवी का नाम आयतुल्लाह मीलानी के पास एक जर्मन फैमिली आई थी। मैं अमामा भी उतार दूं ताकि अगर कोई गिरिया करना चाहे तो उसे खुल के वो गिरिया कर सके, उसे दिक्कत परेशानी ना हो। आयतुल्लाह मीलानी के पास एक जर्मन फैमिली आई। उस क्रिश्चियन थे। मैंने अर्ज किया फकत अपने चाहने वालों पर नहीं, गैरों पर भी इस नाम की इनायत है। जर्मन फैमिली आती है, उसने आकर कहा कि हम इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। उन्होंने सवाल किया कि तुम क्यों इस्लाम कबूल करना चाहते हो, क्या वजह है? का नाम है फातिमा ज़हरा के सदक़े में, बीवी के नाम के सदक़े में। इस नाम के साथ कौन सी ऐसी चीज है, क्यों तुम्हारा दिल इतना वाबस्ता हो गया कि तुम ईसाइयत को छोड़कर, क्या कोई और चीज तुमने नहीं पढ़ी? का नहीं, कुछ और नहीं पढ़ा, कोई और दलील नहीं, कोई और मोजिजा नहीं, कुछ नहीं, फकत बीवी के नाम के सदक़े में। का नाम है फातिमा ज़हरा में, ये असर क्या है, क्यों है ये असर? इसलिए कि मैं अपनी बेटी और बीवी के साथ जा रहा था, कार में एक्सीडेंट हुआ हमारा, और एक्सीडेंट अल्लाह ने मुझे और मेरी बीवी को बचा लिया, लेकिन जो मेरी बेटी थी, 14 साला बेटी, उसका ऐसा शदीद एक्सीडेंट में वो जख्मी हो गई कि उसकी पसलियां टूट गई थी, उसका पहलू शिकस्ता हो गया था। अल्लाह अकबर। आप पहुंच गए, आंखें नम हो गई, सदाएं बुलंद हो गई। क्या उसका पहलू शिकस्ता हो गया था? तो मैंने बहुत से तबीबों के पास जाकर इलाज करवाने की कोशिश की, तो हर तबीब ने यह कहा, और फरमाइएगा कलेजा फट जाता है जब मैं इस जुमले को सोचता हूं, कि हर तबीब ने मुझसे यह कहा कि देखो, अगर जिस्म के किसी और हिस्से में हड्डी टूट जाए, हाथ की हड्डी टूट जाए, पैरों की हड्डी टूट जाए, तो इस पर हम प्लास्टर बांध देते हैं, कुछ आराम के बाद हड्डी फिर जुड़ जाती है। लेकिन अगर किसी की पसलियां टूट जाए, फिर उसके लिए जिंदगी भर उसे बिस्तर ही पर गुजारना है। उसके लिए इस बात का इम्कान नहीं रहता कि वो बिस्तर से बुलंद हो सके। अब एक जुमला कह दूं, जिस बीबी की पसलियां शिकस्ता थी, मुझे नहीं मालूम रोज अपने घर से जन्नतुल बकी किस तरह चल के जाया था। आप हर मुसीबत छोड़ दीजिए, फकत इसे सोच लेना कि किसी का पहलू शिकस्ता हो और वो अपने बच्चों को लेकर, जिसके लिए मातम इतना अजीज हो, जिसके लिए बाबा की याद इतनी अजीज हो कि वो जन्नतुल बकी जाए और एक दरख्त के साए में बैठ कर गिरिया करे, वो बीवी जाती कैसे होंगी? बस इतना सोच लीजिएगा। तो जब इस जुमले को याद करेंगे रोएंगे, मुझे यकीन। एक और जुमला कह दूं, बीबी जब जाया करती थी, एक तो जख्मी है, बच्चे साथ में है, हसन साथ में होते थे, हुसैन साथ में होते थे। मौला हसन अलैहिस्सलाम जब जवान हो गए थे, बहुत मैं खुल के नहीं कह सकता, लेकिन गुजारिश करूंगा, मौला हसन अलैहिस्सलाम मदीना की एक गली से नहीं गुजरा करते थे खास। तो किसी ने सवाल किया कि मौला, इस खास मदीना की गली हमने अक्सर देखा है कि आप जब इस गली के पास पहुंचते हैं तो आगे नहीं जाते, किसी और रास्ते से जाते हैं, मौला इस गली को छोड़ क्यों देते हैं? इसलिए कि मुझे अपना बचपन याद आ जाता है, जब मैं अपनी मां के साथ इस गली से जाया करता था तो कुछ जालिम बैठे होते थे कि जो हम पर पत्थर फेंका करते थे। अल्लाह अकबर। मदीना मुनव्वरा में ये वक्त आ जाए बाद वफात रसूल, अल्लाह। तो मेरी बेटी का पहलू शिकस्ता हो गया, तबीबों ने कहा कि ये हमेशा के लिए बिस्तर पर है। हम उसकी अगली जिंदगी से मायूस हो गए थे। हमारे घर में एक सैदानी काम करती थी, और सैदानी ने आकर एक दिन मुझसे ये कहा कि देखिए, आपने दुनिया के हर तबीब को दिखला दिया है, अब मेरे पास भी एक तबीब है, आप अगर उससे शिफा तलब करें तो मसलहत में हो तो मुझे यकीन है कि वो आपको शिफा अता फरमाएंगे। तो हम ईसाई थे, हमें नहीं मालूम, हमने उससे पूछा
کہ وہ طبیب کون ہے، اور ظاہر ہے کہ میں نے سوال کیا کہ اس کی فیس کتنی ہے، تو مجھے اس خاتون نے جواب دیا کہ ان کی جانب سے کسی قسم کا کوئی فیس نہیں ہے، بس اتنا ہے، میں اتنا جانتی ہوں کہ جیسے اس کی پسلیاں ٹوٹی ہیں ان کی پسلیاں بھی ٹوٹی ہیں، میں اتنا جانتی ہوں، بس ان کے لیے کہیں جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی اپنے مقام ہی پر اپنے گھر ہی میں انہیں خلوص کے ساتھ پکارے تو وہ گھر آ کر اس کی مدد کیا کرتے ہیں، اتنا مجھے یقین ہے۔ وہ سیدانی تھی کہ ہم نہیں جانتے تھے کہ وہ کن کے بارے میں کہہ رہی ہیں، کہ ہم کیا کریں، کہا آپ کی بیٹی کو آپ نے جو بستر پر وہ لیٹی ہوئی ہے آپ سب حجرہ چھوڑ دیں، فقط سیدانی حجرے میں تھی اور وہ سیدانی کا بیان ہے، حجرہ بند ہو چکا تھا، اس کا پہلو شکستہ تھا، یہ بستر مرگ پر گویا تھی، اور میں نے اس بیٹی سے یہ کہا کہ بیٹی بس زبان پر یا فاطمہ یا فاطمہ یا فاطمہ کہنا شروع کرو۔ کہ وہ جوان سالہ وہ جانتی نہیں تھی کہ میں کس کا نام کہہ رہی ہوں، لیکن ان کی زبان پر جب یا فاطمہ تو زہرا، وہی دعائے توسل کا نام ہے نا، یہ جب ہم دعائے توسل پڑھا کریں تو اس خیال کے ساتھ کہ جب بیوی کا نام آتا ہے تو یہ وہ واسطہ ہے جو زمین و آسمان کو ہلا دیا۔ اس بچی نے نام لینا شروع کیا، میں کونے میں جاتی ہوں، سیدانی یہ کہتی ہے کہ میں نے اپنی ماں کو پکارتے ہوئے کہا، میں نے کہا مادر گرامی میں نے ان کو آپ کی راہ دکھلائی ہے کہ شاید آپ کے نام کے صدقے میں انہیں ہدایت عطا ہو جائے، میری ماں مجھے ان کے سامنے رسوا نہ کیجیے گا، میری عزت کہیں ختم نہ ہو جائے۔ ایک مرتبہ میں نے جملہ کہا، میں نے دیکھا حجرے میں نور بلند ہوا، وہ نور قریب ہونا شروع ہوا، اس بیٹی کے پاس پہنچا جو جب حسانہ بیٹی ہے، ایک مرتبہ اس نور نے کہا کہ بلند ہو جا، میرے پاس آ، اس نے کہا میرا پہلو شکستہ ہے، میں بلند نہیں ہو سکتی، کہ میں تجھے فاطمہ زہرا رسول کی بیٹی بن کر کہتی ہوں تو بلند ہو جا، بس اتنا کہنا تھا۔ وہ بچی بلند ہوئی اور اس کی زبان پر یا زہرا اس بیوی کے نام کے صدقے میں ہمیں شفا ملی ہے، ہم اس کے نام کے صدقے میں علی کی ولایت کو تسلیم کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم اشہد ان علی ولی اللہ کہنے کے لیے آئے ہیں، نام فاطمہ زہرا کے صدقے میں، بیوی کے نام کے صدقے میں، یہ ہے بیوی کا نام۔ اللہ اکبر۔ جیسے میں نے عرض کیا تھا میں منزل مصائب پر نہیں پہنچاتا، لیکن مجھے یقین تھا کہ آپ گریا کریں گے، بس اب مصائب پڑھنے کے لیے کیا ضرورت ہے، میں دو جملے فقط گزارش کرتا ہوں۔ جو بیوی غیروں کو اپنے نام کے صدقے میں شفا عطا کر دیں، ذرا تصور کیجئے جب اپنی پوتی کو تماچے کھاتے ہوئے دیکھتی ہو، جب وہ ماں دیکھتی ہوگی کہ جس کی ماں کا جنازہ رات کی تاریکی میں چلا ہے، اس کی بیٹی زینب دن کی روشنی میں بے لہذا ہمیں روایت ملتی ہے کہ یہ ماں ساتھ ساتھ تھی۔ جیسے ہی کربلا پہنچا ہے یہ قافلہ تو زینب نے کہا تھا کہ حسین کہاں رکنے کا ارادہ کر لیا؟ اے بھیا یہاں جیسے ہی ہم نے قدم رکھا ہے کسی بیوی کے رونے کی آواز آ رہی ہے، اور حسین نے کہا تھا کہ زینب یہ ماں فاطمہ زہرا کی آواز ہے۔ یہ ماں اس وقت بھی موجود تھی کہ جب حسین ذوالجناح سے زمین پر ماں نے دامن پھیلایا ہوا تھا، اور یہ ماں اس وقت بھی موجود تھی، بس مجلس ختم، یہ ماں اس وقت بھی موجود تھی کہ جب زینب بازاروں میں ہے، درباروں میں ہے، یہاں تک کہ قافلہ، کیونکہ بی بی کا نام مجھے آخر میں لینا ہے مصائب میں، لہذا میں جملہ کہہ رہا ہوں، قافلہ ایک مقام پر رک گیا، خدا انشاءاللہ آپ کو کوفہ لے کر جائے، اس مقام پر ایک خاص مقام ہے جہاں قافلہ روک دیا گیا۔ زینب کبریٰ نے سوال کیا قافلہ روکا کیوں گیا ہے؟ کہ اس لیے کہ جس نیزے پر حسین کا کٹا ہوا سر ہے وہ نیزہ زمین میں گڑ گیا، وہ نیزہ آگے نہیں بڑھتا۔ شمر ملون آیا، ہاتھ میں تازیانہ ہے، ریاض القدس سے روایت پڑھ رہا ہوں، ابھی پہلا تازیانہ پشت سید سجاد پہ لگا۔ ایک مرتبہ سید سجاد نے تڑپ کر کہا بابا چلتے چلتے روک کیوں گئے ہو بابا؟ حسین کے کٹے ہوئے سر سے آواز آئی بیٹا سجاد تیرا بابا تیرے مصائب کو دیکھ رہا ہے، لیکن میں کیا کروں میری سکینہ کسی جنگل میں گر گئی، جب تک سکینہ نہ آئے گی حسین آگے نہیں بڑھ سکتا۔ کسی نے یہ خبر زینب کو دی، بیوی سکینہ کے مصائب کو انشاءاللہ کبھی زندگی رہی تو گزارش کروں گا۔ ابھی میں ایک اور نقطے پہ جانا چاہتا ہوں، فریاد کرنا شروع کیا، اینا سکینہ، ایک نقاب پوش بیوی نظر آتی ہے جن کے
گود میں سکینہ آرام کر رہی ہیں. آگے بڑھی اور آگے بڑھ کر کہا کہ اے بی بی, اب تک تو جو بھی آیا تماچے مارنے والا آیا, کوڑے لگانے والا آیا, آپ کا شکریہ, آپ نے میری بچی پر رحم کیا. اس بی بی نے کہا زینب اگر میں اس بچی پر رحم نہ کروں تو کون؟ جنہیں اللہ نے نوازے, جنہیں اللہ نے پوتے عطا کیے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ دادا کو اور دادی کو اپنے پوتوں سے کیسی محبت ہوتی ہے. اس دادی نے اپنی پوتی کو گود میں کیسے لیا ہوگا, جس کے کانوں سے لہو بہا ہو, جس کے چہرے پر تماچوں کے نشان ہو. زینب نے تڑپ کر کہا للہ اپنا تعارف کروائیے گا, آپ کی آواز جانی پہچانی لگتی ہے. ایک مرتبہ بی بی نے اپنے چہرے سے نقاب کو ہٹایا, زینب کو اپنی ماں کا چہرہ نظر آیا. زینب لٹ گئی, عباس بھی مارا گیا, میرا حسین بھی مارا گیا. زینب تازیانے کھاتی رہی, سکینہ تماچے کھاتی رہی. فاطمہ الزہرا